بسم الله الرحمن الرحيم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود پڑھو کہ تمہارا درود مجھ پر پہنچتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. خوشبو کا استعمال کرنا بھی عظیم سنت و مالک راشد عطاری نوری دوا خانے کی طرف سے، اور آپ دیکھ رہے ہیں مجرب نسخے. ایک نسخہ لے کر آیا ہوں میدے کے حوالے سے، یہ نسخہ استعمال کر لیجیے. انشاءاللہ معدے کی تیزابیت، گیس، بد ہضمی، اگر بے چینی رہتی ہے وہ بھی دور ہوگی انشاءاللہ، سر کا درد بھی دور ہوگا، قبض بھی دور ہوگی. عام سی چیز ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. آٹھ نو چیزیں ہیں، کوشش کریں پرہیز کیا کریں. یہ باہر کی چیزیں ہوتی ہیں نا، برگر، پیزے، بوتلیں، تلے ہوئے نان، چپس وغیرہ، اس سے پرہیز کریں. اور گاڑ کی چیزیں کھایا کریں. پرہیز بہت ضروری ہوتا ہے، ہم لوگ پرہیز کرتے نہیں ہیں، تو اس لیے پھر شفا نہیں ملتی ہے. نسخہ اوپر لکھ دوں گا میں، آپ نسخہ دیکھ کر بنا لیجئے گا. طریقہ لکھا ہوا ہے، استعمال کا طریقہ بھی لکھا ہوا ہے. بڑا آسان نسخہ ہے، عام ملنے والی چیزیں ہیں. ٹھیک ہے، یہ سنا مکی لکھا ہوا ہے. سونڈ ہوتا ہے نا، سونڈ یہ ہوتا ہے خشک ادرک ہوتا ہے. خشک ادرک گھر میں خود میں نے چھاؤں میں سکھا لیں. اور پھر یہ اور چیزیں لکھی ہوئی ہیں، سب چیک کر لیجیے گا. اب کوئی بھی چیز اتنی یعنی مشکل نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بنا کر استعمال کریں. کھانے کے بعد آپ پانی کے ساتھ استعمال کر لیں، کوشش کریں نیم گرم پانی ہو. انشاءاللہ اس نسخے کی برکت سے قبض دور ہوگی، درد دور ہوگا، تیزابیت، بد ہضمی، گیس، ٹھیک ہے، اس طرح کا درد بھی ٹھیک ہو جائے گا، قبض بھی دور ہو جائے گی. جو اگر بے چینی رہتی ہے، سستی رہتی ہے، وہ بھی انشاءاللہ اس سے نسخے سے دور ہوگی. بڑا آسان نسخہ ہے، لازمی ہر گھر میں رکھیں، یہ ہر گھر کی ضرورت ہے. اور تقریباً آج کل تو ہر بندے کا ہی معدہ خراب رہتا ہے نا، اکثر عورتوں کا، مردوں کا، بچوں کا معدہ خراب رہتا ہے. تو جیسی اس کی عمر ہو، اس کے مطابق اس کی خوراک رکھیں. اللہ پاک ہم سب کو بھی معدے کی تمام بیماریوں اور تمام جسمانی روحانی بیماریوں سے محفوظ رکھے، دونوں جہانوں کی بلائیں عطا کرے، علم نافع عطا کرے، مشکلیں دور کرے ہماری. اللہ پاک صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.